قربانی کے لیے شریعت نے جانور متعین کیے ہیں، انہی جانوروں کی قربانی جائز ہوگی اور دیگر جانوروں کی قربانی جائز نہیں ہوگی اگرچہ حلال ہوں۔ جو قربانی کے لیے جانور متعین کیے گئے ہیں اس کی تفصیل یہ ہے کہ بکرا بکری، دمبا دمبی، بھیڑ، یہ ایک سال مکمل اس کے ہو چکے ہوں، گائے بیل، بھینس بھینسا دو سال مکمل ہو چکے ہوں، اور اونٹ اونٹنی 5 سال اس کی عمر مکمل ہو چکی ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی شرط ہے کہ جانور میں ایسا عیب نہ ہو جو اس کے گوشت پر اثر انداز ہو جائے، اور نہ ایسا عیب ہو جس سے جانور کا جمال بالکل یا ختم ہو جائے۔ لہٰذا ایسا جانور جس کے سینگ پیدائشی طور پر نکلے ہی نہ ہو یا نکلے ہو مگر کچھ حصہ ٹوٹ گیا ہو، اس کی قربانی درست ہے۔ ایسا جانور جو لنگڑا کر چل رہا ہو اس طور پر کہ اس کے 3 پیر تو ٹھیک ہیں مگر 4th پیر زمین پر رکھتا ہو، اس پر زور ڈال کر چلتا بھی ہو لیکن چلنے میں تھوڑا سا لنگ ہو، تو پھر قربانی درست ہے۔ دبلے پتلے جانور کی قربانی درست ہے مگر افضل یہ ہے کہ صحیح، سالم، خوبصورت، فربا اور موٹا ہو۔ جس جانور کے کان بالکل چھوٹے چھوٹے ہوں اس کی قربانی درست ہے۔ جس جانور کے چند دانت گرے ہوں مگر اکثر باقی ہوں تو قربانی درست ہے۔ جس جانور کے دانت زیادہ عمر کی وجہ سے گر گئے مگر چارہ گھاس کھانے میں کسی قسم کی دشواری اسے نہ ہو تو اس کی قربانی درست ہے۔ خصی، بکرے، مینڈے کی قربانی درست ہے، یہ عیب نہیں ہے بلکہ جانور کو فربہ کرنے کا ذریعہ ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔